अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। CCD की कार्रवाई पर मैंने बारहा ख़त लिखे आज खुद नोटिस करिए चीफ जस्टिस को, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को। बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की बात है, मेरी कोई ज़ाती लड़ाई नहीं। कल मेरे पास ग़ुलाम हुसैन साहब आए, उनका बेटी अली रज़ा को। मुकदमों की तफ़सीलों मैं नहीं जाना चाहता, ना मैंने पूछा उनसे कि कितने मुकदमे हैं, लेकिन बकौल उनके और फिर CCD क्या ठिकाने लगाना चाहती है, इस पर कल SMS किए, फिर लेटर जारी किया और आज लाहौर हाई कोर्ट रजू कर लिया गया है। उमैर ने उसकी वीडियो भी लगाई है, छोटा भाई की तरह से है, वो ज़रा देख लीजिएगा। और लापता अफराद और अदालतें क्या गैर अहम होंगी? कराची यूनिवर्सिटी की फुर्तियों पे बात करेंगे आप, कोकला की हाउसिंग सोसाइटी और क्या रिश्वत है? और बड़ी मज़ेदार है जो इमरान खान साहब ने ट्वीट किया, पहले बड़ी बातें करते रहे, आज एकदम क्यों जाग गए मोहसिन नकवी साहब? ज़रा उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहली बात जो है वो CCD और कुछ लोगों का देखें दो तरह से ओपिनियन है। कुछ तो कह रहे हैं कि ये महकमा ऐसा आया है कि जिससे जराइम रुक गए, तो क्या किस नालायकी कही जाए, नाअहली कही जाए? यानी आप अगर मावरा अदालत कत्ल करके समझते हैं इस तरीके से आप जराइम कबूल कम कर सकते हैं, तो इसमें तो फिर तो अदालती निज़ाम आपका ख़त्म हो गया। फिर तो आप तालिबान और आप में फ़र्क क्या रह गया? तालिबान में तो ये कहते थे ना, अगर आपने इस तरीके से ही करना है, और ये एकदम ज़्यादा गया होगा, एक ही तरीक़ाकार है, एक ही तरीका वारदात है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को लिखा गया, चीफ जस्टिस साहब को लिखा गया, इस मामले पर आज खुद नोटिस लें। आर्टिकल 184 एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट की बात हो रही है, कुछ नहीं हुआ। 30 रिमाइंडर मैं भेज चुका हूँ अब तक, गालिबन 3 रिमाइंडर मैं भेज चुका हूँ कि इस पर कार्रवाई की जाए। फिर एक बराह रास्त मैंने IG को लिखा, कापी गवर्नर को, वज़ीर आला को, सबको भिजवाई है ग़ुलाम हुसैन के साहबजादे अली रज़ा के बारे में। यकीनन उन्होंने जुर्म किया होगा। मैं जो उन्होंने कहा, अगर उन्होंने कहा जो मेरे पास है, उन्होंने कहा कोई जुर्म नहीं किया। मैं कहता हूँ अगर मान लें यकीनन कोई जुर्म किया है, अगर कोई जुर्म किया है तो उसकी अदालती तरीक़ाकार मौजूद है। कोताहियाँ कमियाँ अपनी जगह हैं, लेकिन आपको इस अदालती चक्रव्यूह से बाहर नहीं निकलना, आपको इन अदालतों के सामने पेश होना है और अदालतें जाने आपका काम जाने। आप इस तरह नहीं हो सकता है, ठीक है ना जी? इस तरह नहीं हो सकता है, ये अदालतों के सामने जाना है आपने, अदालतों के सामने ही बात सारी आनी। आप अदालतों में आए, क्या हर्ज है? वजह ये है कि आपका तजर्बा नहीं है, फोरेंसिक नहीं कर सकते, मौके पर चीज़ें नहीं कर सकते, शहादतें नहीं इकट्ठी कर सकते, तो इसका कसूर आवाम को क्यों दिया जाए? यानी इसमें मैं ये नहीं कहता, लेकिन क्वेश्चन है कि गुनाहगार और बेगुनाह आप कौन होते हैं साबित करने वाले? आइन का आर्टिकल सारे आपने जो अदालतें बनी है वो निज़ाम ही सारा ख़राब कर दिया और फिर वही एक्सट्रीज़म की बात की तरफ लेके जा रहे हैं। कल क्या होगा? कल को देखना हाथों में कुल्हाड़ियाँ उठाएगा। मैं ये नहीं, ये बगावत का ज़ुमरे में आते हैं, लेकिन ये छोड़ें चीज़ों को, आप आइन और कानून की पासदारी करें तो ये ज़्यादा मुनासिब होगा। जस्टिस मोहसिन अख्तर की आने के बड़े ज़बरदस्त रिमार्क्स हैं लापता अफराद के बारे में, और एजेंसी के अफसरान को तलब कर लिया। शरीक अब्दुल्ला की बाजियाबी की दरख्वास्त पर यह पेशरफ सामने आई है और जारी भी किया गया है। उनकी अहलिया ज़ैनब ज़ईम मुतासर अफरीक के अकाउंट में 50 लाख रुपए की इमदादी रकम कह रहे हैं मुंतकिल कर दी गई है। वज़ारत दिफा और एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने रकम ऑनलाइन मुंतकिल करने की रसीद भी अदालत के अंदर पेश कर दी। अदालत ने इस मामले पर हसास धारक अफसरान को इन कैमरा ब्रीफिंग के लिए तलब कर लिया और जस्टिस मोहसिन अख्तर की आनी रिमार्क्स दे देगा। अगर 5 अफसर भी आ जाएँ तो कोई हर्ज नहीं, ताकि बात वाज़ेह हो सके। उन्होंने कहा अदालत में होने वाली गुफ्तगू सिर्फ रिकॉर्ड के लिए है, इसमें किसी की तौहीन का पहलू शामिल नहीं है। और जैसा उन्होंने ये भी कहा कि कमीशन के सामने अफसरान पेश होते हैं होते हैं तो एतराज़ नहीं करते, लेकिन एतराज़ अदालत में पेशी पर नाराज़गी का इज़हार समझ से बालातर है। और वाज़ेह किया कि किसी फ़र्द वाहिद का नाम नहीं लिख रही, बल्कि सिर्फ ओहदा तहरीर किया जाता है। उन्होंने कहा यह मुकदमा 10 साल पुराना है और 7 साल पहले फ़ैसला दिया जा चुका है। इसके बावजूद शहरी बाजियाबी अमल में नहीं लाएगी। और जज ने मज़ीद कहा इस हवाले से इन बातों को सामने रखते हुए कि अगर लापता शख्स अफ़गानिस्तान की जेल में है तो अदालत को आगाह कर दिया जाए, चाहे वो ज़िंदा हो या वफ़ात पा चुका हो, रिकॉर्ड के साथ ब्रीफिंग देना होगी। ये भी इंकशाफ हुआ कि लापता अफराद के केसेस सुनने वाले एक जज ने मुकदमा की समाअत से इनकार कर दिया। अब बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर लार्जर बेंच का हिस्सा थे और बाद में उन्होंने की समाअत से जारी रखने से माजरत कर ली। इस पर तबसरा करते हुए कहा कि इनकी इनकार की वजह मालूम नहीं, ताहम लार्ज बेंच में हुक्म जारी किया गया था कि एजेंसी के सीनियर अफसरान को इन कैमरा ब्रीफिंग दें। दूसरा जो बड़ा अहम मामला है
جسٹس طارق محمود جہانگیری کا، ان کے لیے سپریم کورٹ میں آئینی بینچ کے سامنے جو منڈے پیر کو سماعت ہونی ہے، منیر ملک صاحب کو انگیج کر لیا گیا ہے۔ منیر ملک صاحب ان کی کیس کی پیروی کریں گے اور اپنا نقطہ نظر عدالت کے سامنے رکھیں گے، اور جسٹس کراچی یونیورسٹی جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری منسوخی کا جو باضابطہ اعلان 25 سپتمبر کو سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے فوراً بعد جاری کر دیا، اور 4 صفحات پر تحریری حکم جاری کیا انہوں نے۔ کراچی بار ایسوسیشن، اسلام آباد بار ایسوسیشن اور دیگر درخواستوں کو عدم پیروی کی بنیاد پر خارج کر دیا، اور فیصلے کے مطابق 22 ستمبر کو عدالتی حکم پر بھی اعتراض کیا گیا تھا، جس کے تحت کیس کی تاریخ 19 سپتمبر سے آگے بڑھا کر 25 سپتمبر مقرر کی گئی تھی۔ آئینی بینچ نے اپنے 25 سپتمبر کے حکم میں وضاحت کی ہے کہ اگر 22 ستمبر کے عدالتی حکم پر اعتراض تھا تو فریقین کو سپریم کورٹ سے رجوع کرنا چاہیے تھا۔ یعنی اب وہ ایک نئی بات اب جو ہے نا وہ سامنے بینچ کے، جب بھی آپ جورسڈکشن کا معاملہ ہو تو پہلے اس بینچ کے سامنے اٹھاتے ہیں۔ ہم تو بڑے کلیئر ہیں جناب اس حوالے سے، ہمیں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں اس کو گزرے ہوئے کافی دن ہو چکے ہیں، یعنی 22 سے 25 تک، یعنی آپ کیا کہیں گے، آپ خود سمجھ سکتے ہیں ان چیزوں کو۔ اور عدالت کا کہنا تھا کہ جسٹس طارق جہانگیری کوئی ذاتی درخواست اس وقت زیر سماعت نہیں تھی، تاہم جو درخواست دار موجود تھے وہ خود کمرہ عدالت سے باہر چلے گئے اور ان کی درخواست سے عدم پیروی کے باعث خارج کر دی گئی۔ حالانکہ عدالت نے دلائل دینے میں مزید کہا گیا کہ وکلاء نے دلائل دینے سے انکار کیا، عدالت کا بائیک آؤٹ کیا، عدالت کے خلاف نعرے بازی کی اور اس عدالتی وقار کو ٹھیس پہنچائی۔ اور وہ کہہ رہے ہیں جی اس حوالے سے رجسٹرار کو ہدایت کی جاتی ہے کہ 25 ستمبر 2025 کی کمرہ عدالت اور احاطہ عدالت کی CCTV ریکارڈنگ محفوظ کی جائے، اور بینچ کے سربراہ نے قرار دیا ہے کہ وکلاء کا رویہ بظاہر توہین عدالت کے ذمے میں آتا ہے، لیکن عدالت نے تحمل سے کام لیا، اور عدالت نے واضح کیا کہ کارروائی اس کے اپنے اصولوں کے مطابق وکلاء کی شرائط پر نہیں۔ جناب یہ بات نہیں کہی جا رہی، رائٹ ٹو فیئر ٹرائل اینڈ ڈیو پروسیس آف لا کی بات ہے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری آپ کے سامنے آ گئے تھے یا نہیں تھے؟ عدالت کا کام مکمل انصاف دینا ہے، یعنی آپ کا یعنی کیا فرق پڑتا تھا اگر 1 آدھ دن کی یا 2-4 دن کی سماعت آگے ملتوی ہو جاتی، اس سے فرق کیا پڑنا تھا؟ عدالتی وقار کا مسئلہ ہے نا، عدالتی وقار تعلیم دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے۔ آپ نے تو اس حوالے سے نہیں، یعنی آپ کو اس کانٹیکس کے حوالے سے آگے آنا چاہیے تھا نا، نہیں کیا۔ اور بہت ہی اہم معاملہ جو ہے وہ آپ کو پتا ہے، اسپیکر نے تحریک انصاف کے ممبرز کی جو ہے 15 سٹنگز کے لیے وہ معطلی کر، میں نے اس کو چیلنج کیا تھا۔ پہلے تو شیخ امتیاز کی طرف سے چیلنج کیا گیا تھا، انہوں نے کہا کہ اسپیکر کے احکامات کو ہم دے نہیں سکتے ہیں، آپ میں نے کہا یہ متفرق درخواستیں دی ہیں، اسپیکر ڈیسائیڈ کر دے۔ اب پھر میں نے ہائی کورٹ آنے سے پہلے اسپیکر کو لکھا کہ جناب آپ کا یہ فیصلہ غلط ہے، واپس لیں، جو اپنا اسمبلی کی کارروائی میں حصہ لینے کی اجازت دیں آپ، مگر یہ نہیں آپ کر سکتی ہیں، اور آپ 15 دنوں کے لیے 15 سٹنگز کے لیے کس بنیاد پر یہ کر سکتے ہیں؟ یہ ذرا سمجھنے والی بات ہے اور یہ سوچنے والی بات ہے۔ اس پہ بڑی تفصیلی بات ہوئی، اور جسٹس خالد شاہ صاحب کے بعد میں نے پوائنٹ اٹھایا، اور جو میں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے وہ پروگرام کے آخری حصے میں آپ دیکھ لیجئے گا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اور چیف جسٹس جناب جسٹس سرفراز ڈوگر کے خلاف جو ہے نا امام نظاری کی جو ہراسمنٹ کی شکایت کے معاملے میں وہ کچھ پیش رفت سامنے آئی ہے، اور مجاز جو اتھارٹی ہے جسٹس انعام امین مناس کو ان کو 2 صفحات کا ایک مشتمل خط موصول ہوا ہے۔ خط میں کہا گیا کہ جسٹس سمن رفت کو تبدیل کر کے آپ کو مجاز اتھارٹی مقرر کیا ہے، تو کہہ رہے ہیں تاہم مجھے اب تک یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر دیگر درخواست میری شکایت پر کارروائی ہوئی یا نہیں ہوئی۔ اب یہ بات اور وہ اپنے خط میں وہ مختلف انکوائری کمیشن تشکیل دینا اور بہت سی باتیں اس کانٹیکس کے حوالے سے وہ بات کرتی ہیں، اور انہوں نے موکل مارنگ بلوچ کے کیس کا چیف جسٹس کے روبرو مقرر کرنے کے حوالے سے بھی باتیں انہوں نے ساری کی ہیں۔ اور یعنی اس کا الٹیمیٹلی کیا ہونا ہے، اور اگلی بات جو ہے عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ میں ایک اہم بیان سامنے آیا، اور یہ پرانا دعویٰ ہے، آج کا دعویٰ نہیں ہے، بار بار ڈیل کی پیش کی اور کہا گیا ملک چھوڑ دیں۔ پہلی مرتبہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اس پہ رد عمل دیا ہے۔ اب آگے کہ خان صاحب کسی ایک شخص کا نام بتائیں ڈیل کی آفر کی ہے، وزیر داخلہ نے چیلنج کیا اگر یہ بات درست ہے تو کم از کم ایک بندے کا نام ضرور لیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ محسن نقوی نے توجہ طلب نظر سے ٹویٹ دیکھا ہے، ٹھیک ہے نا جی، اور اگر تاریخی طور پر یاد رکھیں تو پہلے بھی کرتے رہے عمران خان صاحب۔ چلیں پروگرام کے آخری حصے میں جو میں نے میڈیا سے ٹاک کیے ذرا وہ سن لیجیے گا۔ محمد اعجاز شفیع کی درخواست ہے، جو MP ہیں ان کو 15 سٹنگز کے لیے سسپینڈ کر دیا تھا۔ آج رول 210 جو ہے وہ چیلنج کیا گیا کہ یہ آئین سے متصادم ہے، یہ لوگوں کو
ان کے ووٹر کے حق سے چھینتا ہے کہ اسمبلی میں بات نہیں کر سکتے، اور اگر اسمبلی میں آرٹیکل 64 کے تحت آپ 45 دن نہیں آتے تو آپ نااہل ہو جاتے ہیں۔ یہ بنیادی طور پر ڈسکوالیفائی کر دیا ہے، یعنی اجاز شفیع بھی ہیں، شیخ امتیاز بھی ہیں۔ عدالت نے باقاعدہ درخواست کو سماعت کے لیے منظور کر دیا ہے، 27A کا نوٹس ایڈوکیٹ جنرل کو جاری کیا ہے کہ وہ عدالت کی معاونت کریں، اور دوسرا میں نے کہا کہ اجازت دی جائے۔ آج تقریباً اس وقت اگر دیکھا جائے تو 70 کے قریب دن ہو چکے ہوئے ہیں، اور 60 سے 70 کے درمیان دن ہو چکے ہوئے ہیں، اور اسمبلی کے اجلاس میں شرکت نہیں کرنے دی جائے۔ اس پہ عدالت نے اگلے ہفتے کے لیے رکھا ہے کہ اگلے ہفتے پہ اگر عدالت کو بتائیں، اور عدالت انڈین جورسڈکشن، پاکستان کے تمام جو رولز ہیں، سینٹ کا لے لیں، قومی اسمبلی کا لے لیں، تمام اسمبلیوں کا لے لیں، زیادہ سے زیادہ کسی کی اگر معطلی کی جا سکتی ہے اس سیشن کے لیے کی جا سکتی ہے، یا 15 دن کے لیے زیادہ سے زیادہ تھی۔ انڈین جورسڈکشن میں یہی حالات اور واقعات ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل کے دفتر کی حاضری عدالت نے لگائی ہے، 2 ہفتے میں جواب طلب کیا ہے پوری درخواست کا، مگر ساتھ ساتھ جو اسمبلی میں جانے کی اجازت دی جائے اس کے لیے سماعت اگلے ہفتے کے لیے عدالت نے رکھی ہے، تاکہ اسمبلی کی پروسیڈنگ میں حصہ لیا جا سکے۔